अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और शहर इक़्तिदार जिसको मैं कोफा मिजाज शहर इक़्तिदार कहता हूं, और इस शहर इक़्तिदार में इक़्तिदार की राहदारियों में जो एक प्रोसेस था वो मुकम्मल हो गया है। वज़ीर आज़म जो है वो मुंतखब हो चुके हैं शहबाज शरीफ, लेकिन शहबाज शरीफ के ऊपर जो है वो दबाव इस तरह था कि जब PTI के जो अरकान पार्लियामेंट थे वो एहतजाज कर रहे थे तो उन्होंने अपने आप को वज़ीर आज़म कहने की बजाय ये कहा कि जनाब मैं क़ायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ जो है वो बनने पर जो है वो शुक्रिया अदा करता हूँ। यानी सच वो जो उनकी ज़ुबान से निकल ही गया। और जो बार बार बात हो रही थी कि फ़ैसले पार्लियामान में होने चाहिए, पहली दफ़ा अब ये हुआ है कि एक तरफ जो है वो पार्लियामेंट के अंदर गुफ्तगू शुरू हो गई है और मसाइल की जो बात है उसके हवाले से पार्लियामान के अंदर जो है वो जो सबसे गरजदार आवाज़ सामने आई है वो महमूद खान अचकज़ई की आई है। महमूद खान अचकज़ई एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन जो कई सालों से जो है वो पार्लियामेंट का हिस्सा बनते आ रहे हैं, जिनके बारे में बहुत सारी सियासी जमातों के रहनुमा बशमूल बानी चेयरमैन PTI जो हैं वो भी बाजी में बातें करते रहे। लेकिन महमूद खान अचकज़ई का दो टोक मौक़िफ़ जो है वो पार्लियामान में जो है वो हमेशा ये गूंजता रहा। उन्होंने हमेशा जमहूरियत की, आइन की बालादस्ती की बात की, और एक दफ़ा फिर जो है वो महमूद खान अचकज़ई ने पार्लियामान में तमाम पार्लिमानी पार्टियों को ये कहा कि अब हमने फ़ैसला करना है कि क्या इस मुल्क को जो है वो पाकिस्तान की आला तरीन और मुक़द्दस पार्लियामान चलाएगी या कोई और फ़ैसला करेगा। महमूद खान अचकज़ई ने बड़े खुले अंदाज में ये कहा कि तमाम सियासी जमातों को मैं ये कहता हूँ कि वो 3 नुकाती एजेंडा जो हैं उनके ऊपर जो है वो मुत्तफ़िक हो जाएं। उन्होंने ये कहा कि बुनियादी काम जो है वो पार्लियामान का है, पार्लियामान फ़ैसला करेगी। और ख़ास तौर पर उनका ये कहना था कि 1947 के बाद वो लोग जो पार्लियामान के दिफा के लिए खड़े हुए उनको नौकरियों से जो है वो हाथ धोने पड़े, चाहे वो जजेस थे, चाहे उनमें कोई ब्यूरोक्रेट थे। उनका ये कहना था कि उनकी मराद वापस की जाएं, और जिन्होंने आमरीत की सपोर्ट की उनसे मराद जो है वो वापस ली जाएं। और साथ ही उनका ये भी कहना था कि वो किसान जो जमहूरियत के लिए बेलौस जो हैं वो अपनी जानों के नजराने पेश करते रहे, उनको कौम का हीरो डिक्लेयर किया जाए। ये वो बात कर रहे थे पार्लियामान की, और ये उस पार्लियामान के हवाले से बात कर रहे थे, उस पार्लियामेंट की बात कर रहे थे, उस अवाम की बालादस्ती की बात कर रहे थे जिसका ख्वाब क़ायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था कि तमाम अदारे अपनी डोमेन में रहकर जो है वो काम करें। और साथ ही उनका ये भी कहना था कि लोगों ने जिसको मैंडेट दिया है उसके मैंडेट को जो है वो तस्लीम किया जाए। सख्त अंदाज में उन्होंने नुक्ताचीनी की इस हवाले से। उनका ये कहना था कि बानी PTI जो है उनके मैंडेट के हवाले से उन्होंने ये कहा कि जनाब देखें वो मैंडेट लेकर आए हैं और इंतखाबी जो ख़ास तौर पर रिज़ल्ट्स हैं उन पर कई सवालिया निशान खड़े किए। महमूद खान अचकज़ई की तकरीर की गूंज का असर था, या फिर जो है वो PTI के बानी चेयरमैन की हिकमत अमली थी कि उन्होंने साथ ही महमूद खान को ना सिर्फ अपना उम्मीदवार नामज़द कर दिया बल्कि महमूद खान अचकज़ई ने अपनी वो किताब जो है वो भी पेश की उमर अयूब को और उसके अलावा बैरिस्टर गौहर को। और पार्लियामान के अंदर जो है वो जो समझा जा रहा था कि शायद जो है वो बड़ी आसानियाँ होंगी, तो पार्लियामान के 2 दिन 3 दिन के सेशन के दौरान जो बतौर एक पार्लियामानी रिपोर्टर्स के और एक पार्लियामानी तालिब इल्म के तौर पर जो हम बड़े अरसे से देखते आ रहे हैं, इतनी जानदार अपोजिशन का सामना पहली दफ़ा हुकूमत को करना पड़ रहा है। यानी हर तरफ जो है वो अपोजिशन का शोर था, अपोजिशन के नारे थे, यानी हुकूमती पार्टी के नारों को भी वो अपने नारों में बदल रहे थे। और ख़ास तौर पर उसमें जो उमर अयूब की तकरीर थी वो बड़ी काबिल गौर थी। और उसमें उन्होंने ये भी कहा कि जो बानी PTI को कह रहे थे कि ये माजी हो चुका है, इसके ऊपर कांटा है, तो इमरान जो है
وہ قیدی نمبر 804 آج بھی جو ہے وہ پارلیمان کے اندر گونج رہا ہے۔ ماضی سے ہم نے کچھ نہیں سیکھا۔ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی، MQM بنائی گئی، لیکن اس کے باوجود آج بھی پیپلز پارٹی نہ صرف موجود ہے بلکہ گڑھی خدا بخش میں ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کی وہ پارٹی جو ہے وہ وفاق میں بڑی تعداد میں سیٹیں لے کر اس وقت بھی بیٹھی ہے۔ سندھ میں ان کی حکومت ہے، یعنی فیڈریشن میں ان کی نمائندگی موجود ہے، اور بلوچستان میں ان کی حکومت ہے۔ اور پھر بھی ہم نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا کہ ہمارے سامنے پرویز مشرف کے دور میں جناب ایک بنی تھی پیپلز پارٹی پیٹریاٹ، ہم نے اس کا حشر بھی دیکھا، ہم نے مسلم لیگ کاف کا حشر بھی دیکھا کہ حکمران پارٹی سے سگڑتی وہ کہاں تک پہنچ گئی، لیکن پھر بھی ہم نے طریق استحکام پارٹی کا تجربہ کرنا ضروری سمجھا، اور پھر جب ضمانتیں ضبط ہو گئیں جہانگیر ترین کی تو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے تھا کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ پاکستان کے وسیع تر مفاد میں تمام ادارے اپنی اپنی ڈومین میں رہ کر کام کریں، پارلیمان کو قانون سازی کرنے دیں، پارلیمان میں جو منتخب نمائندے ہیں ان کو ووٹ کا حق جو ہے وہ عوام نے دیا ہے، تو ان کی عزت و تکریم جو ہے وہ تمام اداروں پر فرض بنتی ہے۔ اور دوسری اور اہم بات یہ ہے کہ اب سیاسی مقدمات میں جتنی بھی قید خواتین ہیں، میں محترم مریم نواز صاحبہ سے یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے، ماضی کو بھول کے آگے بڑھنا ہے، میں جناب شہباز شریف سے یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ماضی کو بھول کے آگے بڑھنا ہے تو آپ کی جانب سے ایک گڈ ویل جسٹس جانا چاہیے۔ سب سے پہلے آپ سیاسی خواتین جو قیدی ہیں ان کو، اور تمام سیاسی قیدی جو ہیں جن پر مقدمات درج ہوئے ہیں، جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، ان کو جو ہے وہ فوری طور پر ان کی رہائی کا حکم جو ہے وہ جاری کریں، اور آئندہ کے لیے ایک نیا سوشل کنٹریکٹ سائن کریں جس میں یہ واضح طور پر کہا جائے، بتا دیا جائے، اور یہ بھی اس میں جو ہے وہ لکھا جانا چاہیے کہ حاکمیت اللہ تعالیٰ کے بعد پاکستان کی عوام کی ہوگی، پاکستان کی عوام کی ترجیحات جو ہیں اس کو مقدم رکھا جائے گا۔ اور جس طرح حالات جو ہیں وہ تیزی سے تبدیل ہوئے ہیں، آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شیر افضل مروت کی ایک ٹویٹ کے اوپر ہزاروں لوگ راولپنڈی میں جمع ہو سکتے ہیں، وہاں پر جو ہے وہ نہ صرف جمع ہو سکتے ہیں بلکہ بارش کے باوجود کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو عوام کا اندازہ لگا لیں کہ عوام کو سب پتہ ہے، وہ سب جانتے ہیں کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، اور اگر اسی طرح سیٹیں کترنے کا اور دیمک کی طرح سیٹیں کم کرنے کا تجربہ جاری رہا تو اس کے نتائج اچھا نہیں نکلیں گے۔ اور یہ جو بہت سارے کردار کہتے ہیں کہ لوگوں کا کیا ہے، لوگ تو باتیں کرتے رہتے ہیں، لوگ باتیں ایسے نہیں کرتے، عوام کی اکثریت ایسے باتیں نہیں کرتی۔ لوگ جو ہیں وہ ان کی اکثریت جو ہے وہ باشعور ہے، وہ پڑھی لکھی ہے، وہ سمجھتی ہے، وہ جانتی ہے کون کتنا سچا ہے اور کون کتنا جھوٹا ہے، کس نے ملک کو لوٹا ہے اور کون ہمیں سچ کے بھاشن میں جھوٹ کا زہر پلا رہا ہے۔ لوگ سب جانتے ہیں، لوگ سب سمجھتے ہیں، اور اب وقت آ گیا ہے کہ اب عوام کی اور لوگوں کی بات کو مقدم رکھنا ہوگا۔ پارلیمان کو حقیقی معنوں میں جو ہے وہ توقیر دینی ہوگی، تمام اداروں کو توقیر دینی ہوگی، اور ساتھ ہی جو میڈیا کو بند کرنے کا ایک نیا فارمولہ لیے بیٹھے ہیں وہ صاحبان نئی منتخب حکومت کے لیے مشکلات پیدا نہ کریں، بلکہ میڈیا پر قدغن لگانے والے جو ہیں ان سے ہم ایک دفعہ پھر یہ کہیں گے کہ آپ قدغن لگانا چاہتے ہیں تو آپ براہ راست ہمارے سامنے آئیں۔ ہم نے دیکھے ہیں کوڑے بھی، ہم نے دیکھی ہیں جیلیں بھی، ہم نے وہ تمام تر صحبتیں برداشت کی ہیں، ابھی ہمارے زخم جو ہیں وہ تازہ ہیں۔ ہم حق اور سچ بات کہنے سے نہ ڈریں گے، نہ جھکیں گے، نہ پہلے کبھی جھکے تھے، کیونکہ ہم سپاہی ہیں نثار عثمانی کے، ہم سپاہی ہیں منہاج برنا کے، ہم راہی ہیں حق کے، ہم اس حق کے راستے پر چلتے ہوئے شہید ارشد شریف کی طرح ڈٹے رہیں گے۔ یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے۔ یہ آپ کی بھول ہے
کہ آپ طاقت کی بنیاد پر میڈیا کی زبان بندی کریں گے، ہم اپنا احتجاج بھی کریں گے، پھر اگر یہی صورتحال رہی تو اس کا خمیازہ آنے والی منتخب حکومت کو بھگتنا پڑے گا۔ اس لیے میں منتخب حکومت کے تمام نمائندوں سے اور تمام عہدیداروں سے بشمول وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب اور دیگر صوبوں کے وزراء اعلیٰ اور جناب آصف علی زرداری سے یہ کہوں گا کہ اب مزید کسی چکمے میں نہ آئیے گا، اب کسی کے کہنے پر میڈیا کی زبان بندی نہ کیجیے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر یہی زبان بندی جو ہے وہ کل کو آپ کو ایک دفعہ پھر کٹہرے میں لے کر آئے اور آپ معافیاں مانگتے پھریں، جی ہم سے ماضی میں غلطی ہو گئی، کیونکہ ہم تو وہی دکھائیں گے جو آئینہ ہے، اور آئینے میں آپ کو اپنی شکل ویسے ہی نظر آئے گی جیسی آپ کی شکل ہے۔ لہذا میڈیا پر زور آزمائی کرنے کی بجائے ہر کوئی اپنا اپنا کام کرے اپنی ڈومین کے اندر رہتے ہوئے۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔